حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے قریب خراسان سے ایک جماعت نکلے گی. یہ حدیث پاک, خراسان سے ایک جماعت نکلے گی اور وہ جھنڈے لہراتے ہوئے آئے گی, سیدھے بیت المقدس پر گاڑ دے. بیت المقدس, ایلیا لفظ آیا حدیث میں, وہاں جا کر گاڑ دے گی. میرے آقا نے اس کے ساتھ یہ لفظ بھی فرمایا, دنیا کی ساری طاقتیں ان کا راستہ نہیں روک سکیں گی,